बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 3 खबरें हैं और तीनों खबरें पाकिस्तान के ताकतवर लोगों से मुतल्लिक हैं और तीनों खबरों का मतलब सिर्फ एक है कि गंगा उल्टी बह रही है। और कल को जिनके हुक्म के ऊपर पाकिस्तान के अंदर जो थी लोगों की तकदीर बदल जाती थी, आज उनका हसरतनाक अंजाम देख के बंदा इस्तग़फ़ार तौबा तौबा कर उठता है। एक खबर है और ये जो है वो तीनों खबरें टेक्निकली तो अदालत से मुतल्लिक हैं। पहली खबर जो है वो परवेज़ मुशर्रफ साहब से मुतल्लिक है। परवेज़ मुशर्रफ साहब जो कभी पाकिस्तान के स्याह सफ़ेद के मालिक होते थे, जो पाकिस्तान की मकबूल तरीन लीडरशिप वो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हों या नवाज शरीफ साहब हों, उनको कहते थे कि इनका पाकिस्तान में कोई लेना देना ही नहीं है, इनकी पाकिस्तान में सियासत ख़त्म हो चुकी है। उनकी पार्टियाँ आज भी इक़्तिदार में हैं, आज भी वो पार्टियां चल रही हैं और परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं वो उनका सर कोई वाली वारस नहीं है, यानी कि एक लावारस की तरह उनकी पिटीशन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अदालत में पेश हुई और उनका वारस वहां पे कोई नहीं था। ये बड़ी एक इबरतनाक हसरतनाक एक अंजाम है एक डिक्टेटर का, एक आमिर का, कि जो स्याह सफ़ेद का मालिक था उसके मतलब मैं आपने मोस्टली सब ने देखा होगा परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर, तो वो जो दौर उनका जाहो जलाल और उनका जनाब वो लहजा वो कि ये होती है अवाम की ताकत, ये आपको अच्छी तरह याद होगा। और अब देखें कि वो हालात देखें कि सर कि उनको कोई पूछने वाला नहीं है। एक खबर ये है और लेकिन इसमें जो सबक है वो सबक पाकिस्तान के ताकतवर पता नहीं क्यों नहीं लेते। ये नोहा भी पढ़ेंगे कि ये मामला कब ठीक होंगे। अगला जनाब सबक है फैजाबाद धरना केस वाला। वो भी अगेन एक ताकतवर शख्स जिसका नाम था जनरल फैज हमीद सर, जो स्याह सफ़ेद का मालिक था अपनी तरफ से सॉरी। आज उस केस के सिलसिले में जो कमीशन हुकूमत ने बनाया है उसका एक इजलास हुआ और उस इजलास में एक अफसर का शायद जो है वो पिता पानी हो गया है। वो अफसर आज पहले इजलास में शरीक ही नहीं हुआ, क्योंकि इस कमीशन को हर तरह के किसी भी शख्स को बुलाने का ये इख्तियार हासिल है कि वो मौजूदा यानी वो जिसको मर्जी चाहे बुलाएं और बुला के वो आर्मी चीफ को बुला सकते हैं, वो एयर चीफ को बुला सकते हैं, वो मतलब नेवी के चीफ का वैसे तो काम कोई नहीं है वहां पर। नेवी वाले बड़े मासूम है सर, हर मामले से बिल्कुल अलग। वैसे तो फजाइया वाले भी बड़े मासूम है, साइड के ऊपर है, लेकिन फजाइया वाले जो हैं उनके और तरह के धंधे जरूर होते हैं। तो बहरहाल ये वाला केस है कि आज वो पेश क्यों नहीं हुए, तो यानी एक रुकन उसके थे। अदरवाइज बड़ा पावरफुल कमीशन है। सदर वजीर आजम जिसको चाहे तलब कर सकता है, उनके बयान रिकॉर्ड कर सकता है। ये ग्रेड 18-20 के मुलाजम, पुलिस वाले, दूसरे तीसरे साहसदारों के सरबराहान, ये तो चक्कर ही कोई नहीं है। तो ये इस फैजाबाद धरना जो कमीशन है इसमें से क्या निकलेगा क्या नहीं निकलेगा ये हमने डिस्कस करना है। और एक खबर वो है कि जो खबर सुनकर दो लोगों के लिए उसमें पैगाम है। एक कि एक को मिठाई नहीं खानी चाहिए, यानी कि खुशी में भगड़े नहीं डालने चाहिए, और दूसरे फरीक को परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो भगड़े डालने की पोजीशन में है उनको ये लग रहा है कि जस्टिस गुल हसन औरंगजेब साहब और जस्टिस समन रिफत ने जो साजिश थी, मुबैना साजिश इमरान खान साहब के खिलाफ, वो उसका तिया पांचा कर दिया है और ख़त्म कर दी है। उनका जेल ट्रायल जो है बेसिकली तो जेल ट्रायल से मुतल्लिक जो 9 अगस्त का फैसला था वजारत दाखिला का, वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला वो सुना दिया है और उनका जेल ट्रायल करने से रोक दिया है। लेकिन जो टेक्निकल इस चीज़ को समझते हैं, जो कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो कहते हैं कि ये तो काम आसान कर दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। कल को अगर ये फैसला हो जाता, अच्छा ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ, बल्कि अभी सुन लें, इसी तरह ही चलते हैं। हुआ ये है कि ये जो था साइफर केस में जेल ट्रायल जो हो रहा था, ये फैसला इमरान खान साहब की हिफाजत के पेश नज़र जो वफाकी वजारत दाखिला है या वफाकी हुकूमत है, उन्होंने फ़ैसला ये किया था कि इमरान खान साहब की जान को चूँकि बाहर ख़तरा है और इमरान खान साहब के ऊपर एक हमला हो चुका है
اور عمران خان صاحب جیل کے اندر بھی بار بار یہ کہتے ہیں کہ ان کو زہر دے دیا جائے گا، یہ کر دیا جائے گا، وہ کر دیا جائے گا، تو اس لیے جیل کے اندر ہی وہاں پر عدالت لگائی جائے اور ٹرائل ہو، شہادتیں بلائی جائیں، گواہ بلائے جائیں، بحث ہو، مباحثہ ہو اور فیصلہ سنا دیا جائے۔ اب اول تو اس کے پیچھے بھی بڑی ایک کہانی ہے کہ عمران خان صاحب جو تھے وہ ادھر بیٹھے ہوئے تھے اٹک جیل میں، اور وہاں سے انہوں نے درخواست دے کے ان کو یہاں پہ بلایا، یہاں پر یعنی اڈیالہ جیل منتقل کروایا۔ جب اڈیالہ جیل منتقل ہو گئے تو روزانہ کی بنیاد کے اوپر ٹرائل چلنا تھا، سمجھے نا اس بات کو۔ تو پھر عمران خان صاحب کو سمجھ آئی کہ یہ تو میں نے اپنے پاؤں کے اوپر کلاڑا مار لیا، تو پھر واپس جانے کی ضد انہوں نے کی، لیکن وہ ضد مانی نہیں گئی۔ اب قصہ مختصر یہ کہ وفاقی حکومت کے اس فیصلے کو عمران خان صاحب نے اپنے وکلاء کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، سماعت چل رہی تھی، فیصلہ محفوظ تھا۔ اب وہ فیصلہ اس درخواست میں چیلنج یہ کیا گیا تھا کہ جو انتظامیہ ہے اس کا یہ فیصلہ بدنیتی کے اوپر مشتمل ہے، وہ عمران خان صاحب کو قوم سے، عوام سے، ان کے ووٹروں سے دور رکھنا چاہتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ یہ اوپن کورٹ ہو۔ اوپن ویسے تو وہ بھی اوپن کورٹ ہے، لیکن جیل کے اندر کی کورٹ اوپن کورٹ ذرا کم ہی ہوتی ہے، تو وہاں پر نام لکھوانے پڑتے ہیں۔ اوپن کورٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر بطور ایک شہری سید عمران شفقت جس کا کسی بھی کیس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ چاہے یعنی کہ فریق ہوتا ہے نا، فریق اول اور فریق دوم، یہ مدعا علیہ اور الزام علیہ جو بھی آپ کہہ رہے ہیں، پٹیشنر رسپونڈنٹ، جو بھی آپ اس کو نام دیں، تو دو فریق ہوتے ہیں۔ باقی جس کا دل چاہے وہ کیس سننے چلا جائے کہ اور آبزرو کرے کہ کیا عدالت میں کیس ٹھیک چل رہا ہے، یہ آپ وٹنس کر سکتے ہیں۔ یہ اوپن کورٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شفافیت۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی کہ یہ عوام سے دور رکھنے کی ایک سازش ہے، اس لیے اس عدالت کو یا اس جیل ٹرائل کو کالعدم قرار دیا جائے۔ عدالت کے سامنے وفاقی حکومت نے اپنی سی کوشش کی، لیکن جو ابھی تک وہ تفصیلی فیصلہ نہیں آیا، شارٹ آرڈر سنایا گیا ہے، تو اس شارٹ آرڈر میں وہ جو 9 اگست کا حکم نامہ تھا وزارت داخلہ کا، وہ کالعدم قرار دے دیا گیا، جس کا مطلب ہے کہ اب اوپن کورٹ میں ٹرائل ہوگا، یا کم از کم جو ٹرائل کرنے والی عدالت ہے وہ خود فیصلہ کر سکتی ہے کہ اس نے کہاں پر بیٹھنا ہے اور کس نوعیت کا ٹرائل ہوگا ان کا۔ تو عدالت کا یہ فیصلہ ہے کہ قانون کے مطابق یہ کسی انتظامی حکم کے ذریعے یہ والا کام نہیں کیا جا سکتا، یہ عدالتی معاملات میں مداخلت ہے، یا یہ جس کو ہم کہتے ہیں عدلیہ کی آزادی کے اوپر ایک قدغن ہے کہ آپ یہ والا کام کریں۔ تو اس کا فائدہ جو ہے، اگر یہ ٹرائل چلتا، اب یہاں پر ہے استادی ٹھمکا، باریک کاروائی، کہ اگر یہ ٹرائل چلتا، فیصلہ ہو جاتا، عمران خان صاحب کو سزا دے دی جاتی، فرض کریں، تو پلی میں یا اپیل میں یہ پلی لے سکتے تھے کہ جی کہ ٹرائل فیئر نہیں ہوا، کیونکہ انتظامیہ کے حکم کے اوپر تو عدالتیں جو ہیں وہ اپنا مقام اور ٹرائل کی نوعیت جو ہے وہ تبدیل نہیں کرتی، یہ آزاد عدلیہ کے منافی ہے، انصاف کے منافی ہے۔ تو لہٰذا انہوں نے وقت سے پہلے ایک کام کر لیا ہے جس کا فائدہ پروسیکیوشن کو ہوگا۔ اب سمپل یہ ہونا ہے کہ حکومت نے درخواست دینی ہے، پروسیکیوشن نے اسی جج کو جو یہ کیس سن رہا ہے، اور ان کو کہیں گے کہ سر کہ باہر عمران خان صاحب کی جان کو بڑا خطرہ ہے، ہم ان کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں اٹھاتے، پھر ایلو ایسا ڈیات کھڑے نے، تو جج صاحب کیا کہیں گے؟ جج صاحب ایک عدالتی حکم جاری کر دیں گے کہ آج سے یہ عدالت جیل میں لگے گی، گال ختم ہوئی۔ تو لہٰذا جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ فتح مبین حاصل ہوگی ان کے، اللہ استغفر اللہ نعوذ باللہ من ذالک، کہ یہ والا فیصلہ آ گیا ہے اور اب عمران خان صاحب کا جناب اوپن ٹرائل ہوگا اسلام آباد کے کسی کونے کھانچے میں، کسی بھی عدالت میں، کسی بھی جوڈیشل کمپلیکس میں، اور وہاں پر جناب ہم جا کے تاتا تھیا تھیا کریں گے، وہ والا ماحول نہیں بن سکتا۔ اور جو لوگ پریشان ہو رہے تھے کہ یار کہ اے کی پھر 9 مئی والا کوئی سین پارٹ ہو جائے گا جوڈیشل کمپلیکس کے اوپر حملہ، پھر جناب انریسٹ، شہر بند اور پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا، ان کو بھی پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ایک درخواست کی مار ہے پورے کا پورا سارا قصہ۔ تو یہ ایک طرح سے آسانی پیدا کر دی گئی ہے، جو کہ عمران خان صاحب کے وکلا کی نادانی کی وجہ سے ایک ان کو مستقبل میں فائدہ ہو سکتا تھا اپیل میں، وہ نقصان ہو گیا ہے۔ تو اس کو اس طرح سے لیں۔ فیض آباد دھرنا کیس، اس پہ عدالت
کو یہ کہا گیا تھا حکومت نے کہ ہم نے کمیشن بنا دیا ہے, آپ اس پر عمل درآمد ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ٹینشن نہ لیں. اور عدالت کے تو خیر بڑے وہ سیریس قسم کے کویسچن تھے, بڑی کوئریز تھی ان کی, تو اس کو انہوں نے پینڈنگ کر دیا 2 ماہ کے لیے, کیونکہ یہ جو کمیشن ہے یہ 2 ماہ کے اندر اس نے اپنی رپورٹ دینی ہے. TORS جس کو ٹرمز آف ریفرنس کہتے ہیں کہ انکوائری کس بیسس کی بنیاد کے اوپر ہوگی, وہ بھی لکھے جا چکے ہیں. عدالت کی مداخلت میں کچھ اضافہ بھی ہو چکا ہے. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان میں جو اس طرح کے ہوتے ہیں نا کمیشن, ان سے کبھی بھی کوئی خیر برآمد نہیں ہوئی, نہ تو کبھی رپورٹ سامنے آئی. اگر کہیں پر کوئی رپورٹ سامنے آئی بھی بچی کھچی آدھی پچدی جس کو ہم کہتے ہیں, تو اس کے اوپر بھی کبھی عمل درآمد نہیں ہو سکا. حمود الرحمان کمیشن سے لے کے سلالہ اور لاپتہ افراد کمیشن تک اگر آپ آ جائیں, ایون کہ 2 مئی وہ جو تھا اسامہ بن لادن والی جو انکوائری تھی وہ بھی کوئی سامنے نہیں آئی. خو کھاتا ہے پاکستان کا جو ہے نا جی ریاستی سٹرکچر, اس میں جو گورننس کا جو ماڈل ہے وہ خو کھاتا ہے کہ ایک گٹھ جوڑ ہے پاکستان کی عدلیہ کا, پاکستان کی انتظامیہ کا اور پاکستان کی کسی حد تک پارلیمانی جو پاورز ہوتی ہیں ان کا بھی. اور یہ سارے آپس میں بیٹھ کے یہ متھے ہوئے ہیں کہ تو میں نے کچھ نہیں کہنا, میں تینوں کچھ نہیں کہنا, تو لہٰذا موجاں لائی رکھنے ہیں. تو موجیں لگی ہوئی ہیں ان کی, پاکستان کے وسائل جو ہیں وہ ان کے اوپر قربان ہیں, ان کے اوپر نچھاور کیے جا رہے ہیں, اور ان کے اللے تللے اور ان کی عیاشیاں, یہ پاکستان کی عدلیہ, پاکستان کی انتظامیہ, ان کے اوپر یہ سارا مال پانی پاکستان کے وسائل خرچ ہو رہے ہیں. تو خیر اس جو کمیشن ہے اس کے اوپر عدالت کا کنسرن بہت زیادہ ہے. عدالت کہتی ہے کہ جی کہ ہم پیچھے ہیں, ہم نے دیکھنا کہ آپ کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں کرتے. اس کمیشن کے ایک رکن تھے سابق IG اسلام آباد طاہر عالم خان صاحب. ابھی تک جب میں آپ سے مخاطب ہوں کوئی اطلاع نہیں ہے کہ وہ اس کمیشن میں کا آج پہلا اجلاس تھا وہ پیش کیوں نہیں ہوئے. تو اس اجلاس جس کمیشن کا ایک ممبر جو ہے وہ پہلے اجلاس میں ہی غیر حاضر ہے, اس کمیشن نے کیا کر لینا ہے, کیونکہ معاملہ بہت گہرا ہے, بہت بڑا ہے. معاملہ ہے پاکستان کی ISI کے DGC اور پاکستان کے جو طاقتور لوگ ہیں ان کے اختیارات کا. اور عدالت کا سوال تھا کہ یہ اپنے اختیارات سے جو تجاوز کرتے ہیں ان کو سزا ہونی چاہیے. اب اگر عدالت کی بات مان لی جاتی ہے, جو پاکستان کی بیوروکریسی کہہ لیں, اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں, آپ جو کہہ رہے ہیں, یا جو پاکستان کی افسر شاہی یا نوکر شاہی جو ہے یہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہتی. اگر فیض آباد دھرنے کیس کے اوپر عمل درآمد ہو گیا تو پھر مستقبل میں کوئی DG ISI اپنے کسی آرمی چیف کی بات نہیں مانے گا کہ جی کون سی بات, غیر قانونی بات تو اچھی بات ہے, لیکن اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد اس لیے نہیں ہونے دیا جاتا. جو پیچھے اصل بات ہے نا وہ جو ہم سارے سوچتے ہیں کہ یہ کیوں نہیں ہوتا کام, وہ اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ یہ اچھا کام اگر ہو گیا تو پھر غیر قانونی کام کوئی نہیں کرے گا. تو یہ ایک جنگ ہے بیسیکلی جو پاکستان کے محکوموں اور حاکموں کے درمیان ہے. پتہ نہیں محکوم کب تک محکوم رہیں گے اور حاکم کب تک حاکم رہیں گے. تو مجھے بہرحال عدالت پتہ نہیں کل کو کیا کرتی 2 ماہ کے بعد. مجھے تو اس کمیشن سے کوئی خیر برآمد ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. کون یہ IG 2 بیچارے اور وہ بھی سابق افسر, ایک سیکٹری داخلہ, وہ پائن یہ کس کو بلائیں گے؟ ISI کے DG کو بلا کے پوچھیں گے کہ جی کہ آپ نے کوئی انکوائری کی تھی, آپ نے فیض حمید کا کوئی جناب کوئی ہمیں عطا پتہ دیں کہ وہ کیا کیا کرتے رہے ہیں. یہ کوئی نہیں. یہاں پر تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ سپریم کورٹ میں کیس تھا, اور جو اس وقت کے تھے نا جنہوں نے دھمکی لگائی تھی ضیاء الحق صاحب کی انتقال کے بعد کہ میں نے صرف ایک سڑک ہی پار کرنی ہے, وہ اسلم بیگ صاحب تھے. اسلم بیگ صاحب کو نہیں بلا سکے تھے. اسلم بیگ صاحب نے وہ پھر جواب جو دیے تھے عدلیہ کا منہ چڑھایا تھا انہوں نے. کچھ بھی نہیں ہوا, کچھ بھی نہیں ہونا, کچھ بھی نہیں ہونا. اگر ان کمیشنوں کے بس میں ہو تو یہ بھی کچھ نہ کریں اور نہ ان کو کوئی کچھ کرنے دے گا. لیکن آنے والا جو وقت ہے وہ شاید اتنا مارجن پاکستان کے طاقتوروں کو نہ دے. آنے والا وقت سنگین ہے نا جی, چیزیں بڑھ رہی ہیں آہستہ آہستہ. تو حوصلہ کرنا چاہیے اس طرح کے جو کمیشن ہوتے ہیں ان کے ارکان کو کہ اللہ مالک ہے یار ہمت تو کرے. آخری بات پرویز مشرف صاحب والی. پرویز مشرف صاحب کی اپیل جو تھی وہ اسپیشل کورٹ کے خلاف کہ انہوں نے جو
4 नवंबर वाली जो एमरजेंसी, 3 नवंबर 2007 वाली एमरजेंसी, उसके ऊपर आपको अच्छी तरह मैं बैकग्राउंड आपको बता देता हूं कि जब सुप्रीम कोर्ट ने केस सुना था, जस्टिस इफ्तिखार साहब को बहाल किया था, और उसी में जो जस्टिस रमदे साहब पर मुश्तमिल फुल कोर्ट थी, उन्होंने फैसला एक दिया था जिसमें 7 नवंबर की जो एमरजेंसी थी उसको पाकिस्तान की पार्लियामान ने इंडेमनिटी नहीं दी थी, उसकी तौसीक नहीं की थी। तो उसी के तहत जजों को गिरफ्तार किया गया था। तो अदालत का हुक्म था कि आइन शिकनी के जुर्म में परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ कार्रवाई की जाए। और हुआ ये कि जब नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई और मतलब वो अटॉर्नी जनरल मुनीर मलिक साहब थे, तो हुकूमत से इफ्तिखार चौधरी साहब ने पूछा कि आप पता करके बताएं, हुकूमत वाले अटॉर्नी जनरल को कहा कि परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ आप कार्रवाई करेंगे कि नहीं करेंगे। तो ये दौड़े दौड़े गए नवाज शरीफ साहब के पास। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जी के जनरल कियानी से पूछें कि अदालत का ये हुक्म है, हमें बताएं हम क्या जवाब दें। जनरल कियानी ने कहा कि उनको कह दें कि हम कर देंगे, बाद में फिर इसको देखेंगे। लो जी, वो पौड़ा पै गया, वो करना पड़ गया। ना चाहते हुए मियाँ साहब को आर्टिकल 6 लगाना पड़ गया, परवेज़ मुशर्रफ साहब के खिलाफ सजाए मौत होगी। और जस्टिस वकार सेठ शाहिद करीम और जस्टिस एक और थे, तीसरे मैं नाम उनका स्किप कर गया हूँ, उन्होंने इनको सजाए मौत सुना दी। सजाए मौत के खिलाफ ये अपील दायर है सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी पेशी थी आज। और जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी की अदालत में सदीक, मेरा ख्याल है वो क्या नाम है उनका, अजहर सदीक साहब, उन्होंने कोई पिटीशन दायर की। और जो मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब जो है ना, ट्रक वाली सरकार, उन्होंने वो अदालत ही ख़त्म कर दी रेट पिटीशन में। अच्छा जी, अदालत ख़त्म कर दी, इतनी वफादारी, इतनी नौकरी, इतनी चाकरी, लेकिन वो फैसला तो मौजूद था ना, वो फैसला मौजूद है। आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए उस अपील लेके उनके वकील जस्टिस अतर मिल्ला ने कहा कि जी के उन्होंने पूछा कि जी वो होता है कि जी क्या आपका केस है। उन्होंने कहा जी केस तो ये है, अपील है उस स्पेशल फैसले के खिलाफ, लेकिन मेरा उनके अहले खाना से अभी तक कोई रब्ता नहीं हुआ, पता नहीं वो इस अपील को करना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं कि नहीं चलाना चाहते। तो क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर से एक तरह से हो गई है, इंफ्रास्ट्रक्चर समझते हैं ना, गैर मुअस्सर। क्यों? क्योंकि परवेज़ मुशर्रफ साहब इंतकाल फरमा चुके हैं। सर, इस तरह के कौम, ये है इबरत का निशान, इस तरह के कौमी मुजरिम इंतकाल पा के भी जो होता है वो इल्ज़ामात से उनकी जान नहीं छूटती। अल्लाह से डरना चाहिए। तो बहरहाल वो जज साहब ने पूछा कि आप क्या चाहते हैं वकील साहब। उन्होंने कहा मैं तो नहीं इन केस लड़ना चाहता। उन्होंने कहा कि आपको टाइम दिया अदालत ने, उन्होंने कहा कि आप उनके घर वालों से रब्ता कर लें। हमारे ख्याल में सज़ा मौजूद है, सज़ा मुअत्तल नहीं है, सज़ा मनसूख नहीं है। सज़ा जो सुनाई गई थी इनको आर्टिकल 6 का, यानी कि गद्दारी का जो इर्तिकाब इन्होंने किया था, वो जुर्म साबित हो चुका है, वो जुर्म बाकी है। वो परवेज़ मुशर्रफ फौत होने के बावजूद आइन के मुजरिम है, इस कौम के मुजरिम है, ये मतलब था उनका। तो एक मुजरिम को फिर जो बरात मिलती है ना, वो आर्मी चीफ, वो प्लाटो प्लाटी, आर्मी चीफ पेंशना, आर्मी चीफ लखा करोड़ा, इधर उधर प्लाट बंगले, वो सारा कुछ पेंशन सब कुछ वापस करना पड़ेगा। सर ये है, कोई वाली वारिस नहीं, लावारिस परवेज़ मुशर्रफ आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुआ कि जिसके घर वाले, जिनके लिए पता नहीं कहाँ कहाँ से इन्होंने कौन कौन सा पैसा इकट्ठा किया, पता नहीं कौन कौन से जनाब काम करके आइन को तोड़ा और जजों को गिरफ्तार किया, पता नहीं क्या क्या कुछ किया, आज वो मिट्टी हुआ है। तो उसको कोई मुंह लगाने के लिए कोई यहाँ पर मौजूद नहीं है और औलाद तक नहीं है। और अदालत उनको कह रही है कि जनाब के पता कर लें कि वो क्या चाहते हैं, क्योंकि हैं वो कौमी मुजरिम। तो ताकतवरों को सोचना चाहिए। परवेज़ मुशर्रफ साहब की जो मिसाल है, ये मेरा ख्याल है कि ये जब ताकत का नशा इतना ज़्यादा होता है कि आपको माजी के वाक़यात और इबरत के निशान नज़र नहीं आते। ये क्या नाम था जी, जनरल फैज़ हमीद साहब, जनरल बाजवा साहब, जब ये मस्तियाँ कर रहे थे इख्तियार और इक़्तिदार के नशे में, तो इनको परवेज़ मुशर्रफ नज़र नहीं आ रहा था, हालांकि सज़ा हो गई थी इनके होते हुए। तो ये है जी डिक्टेटरों का हसरतनाक अंजाम। लेकिन कोई सबक सीखे, बड़ा मुश्किल काम है। फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।